جزاك الله خير الجزاء اپنے پورے جوش و ولولے کے ساتھ انجمن آزاد علی حسین دوسی پورا بارگاہ عصمت و طہارت میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے فرش ماتم پہ مصروف سینہ زنی ہے جزاك الله خير الجزاء مصروف سینہ زنی ہے انجمن آزاد علی حسین دوسی پورا
يسير بلاد العالم. Thank you.
Thank you.
Gracias.